مولا علی علیہ السلام کا فرمانا ہے، ہمارا لوگوں پر کچھ حق ہے، اگر ہمیں ملے گا تو بہتر، ورنہ ہم اونٹوں پر سوار ہو کر اس کا مطالبہ کریں گے، گو ہمیں کتنا دور دراز سفر کرنا پڑے۔ اس بات سے بیچارہ کہ کہیں اپنے حق کے خیال میں اپنے بھائی کی ادائے حقوق کو کوتاہی کرے، کیونکہ جس طرح تمہارے حقوق اس کے ذمے ہیں اسی طرح اس کے حقوق تمہارے ذمے ہیں۔